السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. سورة البقرة کی آیت نمبر 156 اور 157 دو آیتیں ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالی یہاں صبر کی فضیلت بیان کر رہا ہے. اللہ رب العالمین کہتا ہے الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جنہیں کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے، جنہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے، جنہیں کوئی مصیبت لگتی ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. یعنی اس سے پہلے کی آیت میں اللہ رب العالمین نے وشر الصابرین کہا کہ صبر کرنے والے کو خوشخبری سنا دیجئے، جنت کی بشارت دے دیجئے، بشارت سنا دیجئے. تو صبر کرنے والے ہیں کون؟ صبر کی پہچان کیا ہے؟ صبر کا معیار کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے کہا الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جنہیں کوئی مصیبت لگ پہنچتی ہے. مصیبت کیا ہے؟ شیخ سعدی رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں وَهِيَ كُلُّ مَا يُولِمُ الْقَلْبِ اَوِ الْبَدَنِ اَوْ كِلَيْهِمَا. کہا مصیبت یہ وہ چیز ہے جو جس سے دل یا بدن میں تکلیف ہو، جو دل کو تکلیف پہنچے، جو بدن میں تکلیف پہنچے، یا دل اور بدن دونوں میں تکلیف پہنچے. یعنی آدمی بیمار ہو، اس کو زخم لگے، اس کو غم لگے، غم پہنچے، ٹینشن ہو، مصیبت ہو، کسی بھی طریقے سے اسے تکلیف پہنچے، مصیبت پہنچے. مصیبت عام ہے، چاہے وہ مصیبت جسم میں ہو، گھر میں ہو، مالی اعتبار سے پریشانی ہو، یا اولاد کے متعلق کوئی پریشانی ہو، یا بیماری ہو، آفت ہو، مصیبت ہو، جب بھی کسی انسان کو مصیبت پہنچے. قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ یہ کہتا ہے ہم اللہ کے اور اللہ کی طرف لوٹ کے جانا ہے. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے صبر کرنے والوں کو بشارت سنا دو. تو صبر کرنے والے یہی لوگ ہیں جو سراپا تسلیم و رضا کا پیکر بنتے ہیں، اللہ کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں. چوں چرا، زبان درازی یا اپنے آدا اور جوارے کا غلط استعمال نہیں کرتے. اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا حکم ہے، سراپا تسلیم و رضا کا پیکر بنتے ہیں. جب بندہ کہتا ہے کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، گویا کہ وہ اقرار کر رہا ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ ہمارا خالق ہے، اسی کی حکومت ہے، وہی ہر چیز پر قادر ہے، وہ سب سے بڑا ہے اور ہم اس کے محتاج ہیں، وہ ہمارا مالک ہے. ہم اپنے مالک کے فیصلے میں کسی بھی طریقے سے کوئی اعتراض نہیں کر رہے ہیں. ہم اللہ ہی کی ہیں، اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں، یعنی ہم اعتراض کرنے والے نہیں، ہم اللہ کے فیصلوں کو ماننے والے ہیں. اور جو اعتراض کرے اس کا مطلب ہے کہ وہ تقدیر پر ایمان نہیں رکھتا ہے، وہ اللہ پر ایمان نہیں اس کا رکھتا. اور یہ وہ انا الیہ راجعون، اور وہ یہ اقرار یہ بھی کرتا ہے کہ ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہم یہاں دنیا میں آئے ہیں اللہ کی مرضی سے آئے ہیں اور اس کی طرف جانے ہی والے ہیں، مطلب ہماری مرضی سے نہیں جائیں گے، اس کی طرف ہم لوٹیں گے. اہل علم کہتے ہیں فی اقرار بصحت البعث والحساب،
والثواب والعقاب يوم القيامه. وانا الیہ راجعون, بندہ جب یہ اقرار کرتا ہے کہ ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں, تو بندہ اس میں یہ اقرار کر رہا ہے قیامت کے دن کا, حساب کتاب کے دن کا, آخرت کے دن کا وہ اقرار کر رہا ہے, ایمان رکھ رہا ہے. یہ اس کے ثبوت کی ٹھوس دلیل ہے کہ قیامت برحق ہے, حساب و کتاب ہوگا, اچھے لوگوں کو ان کی اچھائی کا اچھا بدلہ ملے گا, جو برے ہیں اللہ کے نافرمان ہیں ان کو ان کی برائی کا برا ٹھکانہ ملے گا, ہم اسی کی طرح لوٹ کے جانے والے ہیں. مطلب یہ اقرار کر رہے ہیں آخرت برحق ہے, حساب کتاب برحق ہے, ہم جو دنیا میں کر رہے ہیں اس کا حساب و کتاب دینا ہے. اور یہاں انا للہ و انا الیہ راجعون جو دعا ہے بہت معروف دعا ہے, عام طور پر لوگ اس کو انتقال کے وقت کسی کی موت کی خبر سنتے وقت پڑھتے ہیں, یہ دعا ہے. لیکن یہ دعا صرف موت اور انتقال کے وقت کی نہیں ہے, کسی بھی مصیبت پر, کسی بھی مصیبت پر ہم دعا پڑھ سکتے ہیں, کوئی مصیبت ہو, پریشانی ہو, انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں. اس دعا کی کتنی بڑی فضیلت ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے, کہا ما من مسلم تصیبہ مصیبہ, کہا جس مسلمان کو تکلیف پہنچتی ہے, فیقول ما امرہ اللہ عز و جل, بندہ مسلمان بندہ وہ پڑھتا ہے جو اللہ نے حکم دیا. کیا اللہ نے حکم دیا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے. جب بندہ یہ دعا پڑھتا ہے, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا, اور یہ دعا پڑھتا ہے, الا اخلف اللہ لو خیرا منہا, تو اللہ تعالیٰ اسے بہترین جانشی عطا کرتا ہے, بہترین بدلہ عطا کرتا ہے, جس پر وہ صبر کر رہا ہے اور وہ نعمت چھوٹ رہی ہے, مصیبت پر صبر کر رہا ہے کیونکہ ایک مصیبت جا رہی ہے, ایک نعمت جا رہی ہے, جیسے کسی کا انتقال ہو گیا, کوئی نعمت ضائع ہو گئی, اس پر وہ صبر کر رہا ہے اور یہ دعا کر رہا ہے, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. اور انا للہ پڑھتا ہے جو اوپر ابھی دعا میں گزرا ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا, یہ دعا پڑھتا ہے, الا اخلف اللہ لہ خیرا, اللہ تعالیٰ اس پر بدلہ دیتا ہے, بہترین جانشین بناتا ہے, اس سے بہتر عطا کرتا ہے. تو صبر کی بڑی فضیلت ہے, اور دیکھیے صبر ہی میں بھلائی ہے, ہم مصیبت پر صبر کریں اس میں ہمارا بڑا فائدہ ہے, ایک تو ہماری تکلیف دور ہوگی, ایک تو ہمارا گناہ دور ہوگا, ایک تو ہمارے درجات بلند ہوگے, ہم مزید یہ کہ آخرت میں بڑا اعلیٰ درجہ ملنے والا ہے. اور اگر ہم بس زبانی پر اتر جائیں اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو نہ تسلیم کریں, صبر نہ کریں, ہنگامہ برپا کریں, وابیلا مچائیں, چیخیں چلائیں, نوحہ ماتم کریں, زبان کا غلط استعمال کریں, تو اس میں ہمارا ہی نقصان ہے, کیونکہ ہمارے چیخنے چلانے سے ایسا نہیں کہ مصیبت ختم ہو جائے گی, بلکہ مصیبت میں اضافہ ہی ہوگا. جو آدمی اللہ کے فیصلے کو تسلیم کرتا ہے اس کے لیے بڑی مصیبت بھی نعمت بن جاتی ہے, اور اس پر صبر کر کے اپنی مصیبت کو جھیل لیتا ہے, برداشت کر لیتا ہے, اس کی مصیبت دور ہو جاتی ہے. لیکن جو آدمی اللہ رب العالمین کے فیصلے کو نہیں مانتا ہے, واویلا مچاتا ہے, ہنگامہ برپا کرتا ہے, زبان کا غلط استعمال کرتا ہے, وہ چھوٹی مصیبت کو بھی بڑی مصیبت سمجھ بیٹھتا ہے, اور وہ جتنا نوحہ ماتم اور بس زبانی میں داخل ہوتا ہے اتنی ہی اس کی مصیبتیں بڑھتی ہی رہتی ہیں, سکون اس کو نہیں ملے گا. سکون کس کو ملے گا؟ جو صبر کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا جو آیت نمبر 157 ہے, اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, کہا یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر ان کے رب کی نوازشیں اور رحمتیں, یعنی ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں, یہ رحمت الہی کے مستحق ہیں. کون لوگ؟ جو صبر کرتے ہیں اور تسلیم و رضا کا پیکر بنتے ہیں, اللہ کے فیصلوں کو مانتے ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. کون لوگ ہدایت یافتہ ہیں؟ جو نماز کی پابندی کرتے ہیں, جو صبر کرتے ہیں, اللہ کے فیصلے کو مانتے ہیں, یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. اور جو اللہ کے فیصلے کو نہ مانے, صبر نہ کرے, تو وہ ہدایت پر نہیں ہے, ہدایت پر نہیں, وہ ہدایت سے محروم ہے, اللہ کی رحمت سے محروم ہے. تو اللہ کی رحمت چاہیے,
ہدایت چاہیے تو مشکلات اور مصیبتوں پر صبر کرنا پڑے گا، اور صبر کرنے ہی میں بندے کی ساری خوبی ہے، ساری بھلائی ہے۔ تو آج کے اس درس میں دو آیتیں پڑھی گئیں، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 156 اور 157۔ 156 نمبر کی آیت میں انا للہ و انا الیہ راجعون ایک دعا سکھائی گئی، صبر کی، مصیبت پر صبر کی تعلیم دی گئی ہے، اور مصیبت کے موقع پر اس دعا کے پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور 157 نمبر کی آیت میں اللہ رب العالمین نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے والے اور صبر کرنے والوں کا مقام اور ان کا درجہ بتلایا ہے، کہا کہ ان کے اوپر رب کی رحمتیں ہیں، نوازشیں ہیں، انعام ہے، اور مزید یہ کی ہدایت یافتہ ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کی مصیبت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور ہمیں صبر کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔